أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسب ترتيب آج سورة بقرة کی آیت نمبر 62 اور 63 62 اور 63 تو تجوید کے اعتبار سے بات شروع کرتے ہیں. تو ان نون اور میم جب بھی مشدد ہوں, یعنی جب بھی آپ پورے قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی نون کے اوپر شد دیکھیں یا میم کے اوپر شد دیکھیں تو ان کے اوپر غنہ کرنا واجب ہے. غنہ کہتے ہیں آواز کو ناک کے بانسے میں لے جا کر اس کو تھوڑا سا گنگنانا. ان عم يتساءلون, تو میم کے اوپر میں نے تھوڑا جو دو حرکت کے برابر ٹائم دیا ہے اس کو کہتے ہیں غنہ. اسی طرح یہاں پہ بھی اس کو پڑھیں گے. ان الذين کہہ کے نہیں نکلیں گے, جو پراپر صحیح ادائیگی ہے, پروننسیشن ہے, وہ یہ ہے ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى. نون کے اوپر شد ہے اور پھر میں نے وہی ان کی طرح یہاں پہ بھی ٹائم دیا. تو الذين کا لام پتلا پڑھیں گے, دوسرے الذين کا لام بھی پتلا پڑھیں گے, تو نون کے اوپر دوبارہ غنہ کر کے آگے نکلیں گے. والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تنوین تھی, اس کے بعد حرف فا آ رہا ہے تو اخفا کیا یہاں پہ, جیم ساکن تھا تو اس کے اوپر قلقلہ کیا ہے, نون عندہ نون کے بعد دال تھا تو یہاں پہ اخفا کیا ہے, رو کے اوپر زبر تھی تو اس کو پر پڑا ہے, ربہم ولا خوف علیہم, یہاں پہ خوف علیہم نہیں کیا, اس لیے کہ تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ اس کا اظہار ہوتا ہے. اظہار اس طرح کہتے ہیں کہ اس لفظ کو اس کی صفات مخرج سے صفات کاملہ کے ساتھ ادا کر کے آگے نکل جانے کو اظہار کہتے ہیں. تو یہاں پہ ہوگا ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون يحزنون. آگے ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ. یہاں پہ میں مد ڈالنا بھول گیا تھا لیکن پڑھتے ہوئے آیا تو چونکہ مجھے قواعد مد یاد ہیں اس لیے مجھے پتہ چلا یہ تو الف مدہ ہے, الف مدہ کے بعد حمزہ اسی آگے والے کلمہ میں آ رہا ہے, سبب مد بھی ہے تو حرف محل مد بھی ہے تو یہاں پہ مد ہونی چاہیے, تو اس کو ہم نے مد یہاں پہ کر لیا. تو یہ کیا پڑھیں گے اس کو, ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. یہاں پہ ایک قاعدہ ہے, میم ساکن کے بعد اگر با آ جائے تو اس کو کہتے ہیں اخفاء شفوی.
اگر نون ساکن کے بعد با آئے تو وہ اقلاب ہوتا ہے، اس نون کو میم سے بدل کر پڑھا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ دو حرکت کے برابر ٹائم میں نے دیا، پھر پڑھ کے دکھاتا ہوں۔ خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون۔ بقوة، و تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو ہے، تو یہاں پہ اس کا کیا ہوگا؟ ادغام ہوگا۔ جزاک اللہ خیر جی۔ اس کے بعد ہم شروع کرتے ہیں علم صرف، الفاظ کو بنانے کا طریقہ کار، یہ تمام الفاظ کیسے بنے ہیں۔ انا کے بارے ہم کہتے ہیں یہ حرف توقید یعنی تاکید کے لیے، یا حرف ہے حرف مشبہ بالفعل، مشبہ بالفعل۔ الذین اس میں موصولہ ہے، الذی، الذان، الذین، یہ یاد کرنا پڑے گا آپ کو۔ اس یہ مذکر کے لیے ہیں، واحد تثنیہ جمع، اور مونس کے لیے، مؤنث کے لیے ہے التی، اللتان، اللاتی یا اللائی، دونوں مستعمل ہیں قرآن پاک میں۔ آمنو اس کا روٹ ورڈ کیا ہے جی؟ حمزہ، میم اور نون۔ یہ باب افعال سے ہے، پہلے بھی کئی بار بنا چکا ہوں، یہ بنے گا افعال یفعلو کے وزن پہ، امن یؤمنو، امن۔ تو یہاں پہ دو حمزے اس طرح اکٹھے ہو گئے ہیں کہ ایک متحرک ہے، اس کے بعد والا ساکن ہے، تو ساکن حمزہ کو ما قبل کی حرکت کے مطابق حرف علت میں تبدیل کریں گے۔ تو یہ حرف علت میں ایسے تبدیل ہوگا کہ یہ زبر ہے، تو زبر والے حرف کے بعد کیا ہونا چاہیے جی؟ الف ہونا چاہیے۔ یہ ہے حمزہ، یعنی حمزہ اگر الف کے اوپر جزم کا بھی نشان ہو تو وہ حمزہ ہے۔ تو اس حمزہ ساکن کو ہم نے الف میں تبدیل کیا، تو یہ بنا الف زبر الف، الف زبر الف آ، یعنی حمزہ زبر الف آ، آگے میم، یہ جمع کا صیغہ ادھر ہی لے آتے ہیں ہم، آمن، آمن، آمنو۔ تو لکھنے میں کیا کرتے ہیں کہ اس الف کو علیحدہ لکھنے کی بجائے یہاں پہ چھوٹا سا حمزہ ڈال کے اس کے اوپر کھڑی زبر ڈال دیتے ہیں، تو یہ کلمہ بن جاتا ہے آمنو، وہ سب لوگ ایمان لے آئے۔ واو پھر حرف عطف ہے یہاں پہ، الذین پھر موصولہ ہے پہلے کی طرح، اس کا روٹ ورڈ ہے ہا واو دال، ہود، ہادا یہود، یہ ہاوادا جیسے قالا ہے، قوالا کی طرح۔ اس میں مناسبت کیا ہے قالا میں اور اس میں؟ سینٹر والا کلمہ حروف علت واو ہے۔ ہم کہتے ہیں جی جب پہلا کلمہ حرف علت ہو تو اسے مثال کہتے ہیں، دوسرا علت ہو تو اسے اجوف کہتے ہیں، تیسرا علت ہو تو اسے ناقص کہتے ہیں۔ تو یہ مثال واوی ہے، اس کے اندر واو ہے۔ تو قال اب جو ہے وہ بھی مثال واوی ہے، اس کے اندر بھی واو ہے، مثال واوی، مثال واوی۔ تو وہی اگر باب ایک ہے تو وہی سارے قانون اپلائی ہوں گے۔ جیسے وہ بنا قال، قال، قالو، اسی طرح یہ بنے گا ہادا، ہادا، ہادو۔ تو یہ ہے فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ۔ واو پھر عطف ہے یہاں پہ، النصارى، یہ اس کی دو رائے ہیں۔ ایک تو علماء لکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس بستی میں رہے اس بستی کا نام تھا نصران، تو اس سے یہ نام پڑا نصرانی، اور اس سے لفظ ہے نصارا۔ تو دوسرا ہے جو آیت مبارکہ ہے قرآن پاک میں کہ کون ہوگا میرا مددگار، تو انہوں نے کہا نحن انصار اللہ، نحن انصار اللہ، تو وہ اس لفظ سے، نصر سے یہ نصارہ بنا ہوا ہے۔ بہرحال یہ الف لام کی وجہ سے یہاں پہ ہم اس کو کہیں گے یہ اسم ہے، اس کی دونوں مناسبت ہیں، واللہ عالم۔ والصابئین کیا ہے؟ یہ بھی اسم ہے،
جو ستارہ پرست من یہاں پہ موصولہ ہے، اس میں شرط کے طور پہ آیا ہے، یہ اس کو من شرطیہ بھی کہیں گے، ٹھیک ہے جی، موصولہ ہو کر، من موصولہ بمعنی الذی آمنا، یہ وہی کلمہ ہے، فعل ماضی ہے، پہلے بنا چکا ہوں، یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، با یہاں پہ حرف جر ہے، اللہ اسم جلالہ، واو پھر عطف، الیوم اسم، یہ اسم ظرف زمان ہے، کسی زمانے کو ظاہر کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی، الآخر جو ہے اس کی صفت ہے، صفت یوم کی، الیوم، واو پھر حرف عطف ہے، عاملا عمل کرنا، فعل ماضی ہے، واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، صالحن، یہ صالحن جو ہے یہ کہتے ہیں یہ صفت ہے اس مفعول مطلق کی، یہ باتیں اگلے لیکچر میں کریں گے، بہرحال صالحن اسم بوجہ تنوین، یہی کہہ کے ہم آگے نکلتے ہیں، ابھی اسم حالت نصب میں کیوں ہے وہ آگے دیکھیں گے، فا پھر حرف عطف ہے اور یہ رابطہ بھی ہے جواب شرط کا، اس شرط کا جو اس من نے لگائی، تو اگر یہ سارا ہوگا تو اس کے لیے فا کے بعد اس کا عمل ہوگا، لہم لام حرف جر اور ہم مجرور، اجرہم مضاف جمع مضاف الیہ، تو یہ مرکب جاری، عند اسم ہے اور ظرف ہے اور مکان ہے، ربی ہم، یہ دونوں مضاف اور ہم جو ہے وہ مضاف الیہ، یہ بھی دونوں مل کے مرکب جاری، واو پھر عطف ہے، لا نافیہ ہے، خوف اسم، علیہم جر جمع مجرور، واو پھر عطف، لا نافیہ، ہم اسم ہے، یحزنون یہ فعل ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے حزینہ، یحزنون یہ سامعہ یسمعو کے وزن پہ ہے، یحزنون یحزنان یحزنون، یہ فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ، واو پھر عطف ہے، اذ یہ ظرف زمان، وہی یہ اس کی بھی دسویں کنڈیشن ہے اور یہ محلن منصوب ہے، آگے چل کے بات کرتے ہیں، اخذنا اخذا اس کا روٹ ورڈ ہے اخذا، اخذا یاخذو، تو یہ اخذا سے اگر گردان کریں فعل ماضی کی تو یہ بنتا ہے اخذتو اخذنا، فعل ماضی، یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، اخذتو اخذنا، اسی طرح میثاق اس کا روٹ ورڈ ہے وثقا، وثقا یثیقو میثاق، یہ میثاق سے پہلے بنا تو یہ اسم ہوگا ہے، اور قم ضمیر ہے یہاں پہ، جیسے وزنہ سے میزان بنتا ہے اسی طرح وثقا سے میثاق،
اس طرح اور بھی وعدہ سے میعاد، ایسا وعدے کے اوپر پہنچ جانے والا، میثاق وثاقہ سے میثاق ہے، ملنے کی جگہ، عقد کرنے کی جگہ. تو ورفعنا، واو پھر حرف عطف ہے، رفع اس کا روٹ ورڈ ہے رفع، رفع وہی فعل ماضی بنے گا. اخذنا کی طرح رفعنا یہ جمع متکلم کا صیغہ ہوگا. فوق اسم، اسم ظرف ہے اور یہ زمان نہیں مکان ہے، یہ کسی مکان کو ظاہر کر رہا ہے. یہ پھر اسم ضمیر ہے مجرور متصل، یہ فوقکم الطور، پھر یہ اسم ہے کسی پہاڑ کا نام ہے. خضو، یہ اخذ یا خضو سے ہے، تو تأخذون سے یہ کلمہ بنا ہے فعل امر. تأخذون فعل امر بنانا ہو تو تا علامت مضارع گرا دیتے ہیں، نون اعرابی ہو تو اس کو گرا کر ایک الف کا اضافہ کرتے ہیں، اگر پہلا کلمہ ساکن ہو تو ایک حمزہ کا اضافہ کر کے عین کلمہ کی جو حرکت ہو اس کے مطابق اس کو حرکت دیتے ہیں، اگر عین کلمہ کی حرکت ضمہ ہو تو اس کو ضمہ دیتے ہیں، اگر فتحہ یا کسرہ ہو تو اس کو کسرہ دیتے ہیں. تو یہاں چونکہ ضمہ تھا ہم نے ضمہ دیا تو یہ لفظ بنے گا او خضو. تو اس کے بعد علماء لکھتے ہیں کہ خلاف قیاس ان دونوں حمزوں کو گرا دیا گیا ہے تو یہ لفظ باقی بچا خضو. ما پھر اسم موصولہ ہو کر اسم موصولہ ہے اور محل منصوب آئے گا آتیناکم، آتایا روٹ ورڈ ہے آتایا، یہ باب افعال سے ہے. اعطیا یؤتیو، اسی کا اعطیا بھی آمنو کی طرح آ بن جائے گا تو یہ بنے گا آتینا، جمع فعل ماضی ہے، جمع متکلم کا صیغہ ہے. بقوت جر اور قوت مجرور، واو پھر حرف عطف، یہ لفظ بنے گا اذکرو، ذکر یذکرو تذکرون سے ہے، یہ تذکرون. فعل امر بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ تا علامت مضارع گرا دی، آخر میں نون اعرابی ہے وہ گرا کر الف کا اضافہ کیا، اگر زال پہلا ساکن نظر آ رہا ہے تو پھر ایک الف کا اضافہ کریں، حرکت اس کو دے جو عین کلمہ قاف کی حرکت ہے، تو یہ چونکہ پیش ہے تو ہم بھی پیش دیں گے تو یہ لفظ بنے گا اذکرو. تو اذکرو میں الف کے اوپر پیش کیوں ہٹی ہوئی ہے، یہ حمزہ وصلی ہے تو وصل کلام میں اس کی حرکت حذف ہو جاتی ہے، یہ وجہ ہے یہاں پہ اوپر پیش نہیں لکھی ہوئی. ما پھر یہ موصولہ ہے، فی ہی جر جمع مجرور، لعلہ یہ بھی حرف مشبہ بالفعل ہے، اس انا کی طرح. کم یہ بھی اسم ضمیر ہے. تتقون اس کا روٹ ورڈ ہے واقعیہ، یہ کافی بار ہم بنا چکے ہیں اس کو، جو پہلی سورہ بقرہ ہم نے جب شروع کی تھی وہاں پہ متقین کو دیکھیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا، بارہ شارلی میں بنا دیتا ہوں کہ یہ ہے ابتقا یا افتعالا کے وزن پہ، یہ لفظ بنے گا افتعالا ابتقا یا یبتقیو، یہ لفظ ایسے بنے گا. تو یہ بنے گا یبتقیو یبتقیانی یبتقیونا، اسی طرح تبتقیو تبتقیانی تبتقیونا. تو اگر ہم اپنے اصل سیگے پہ پہنچ جائیں تو یہ بنے گا تبتقیونا، یہ اصل ہمارا کلمہ ہے جو تتقون بنا ہوا ہے. تو یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، پہلی بات تو ہے کہ اگر باب افتعال میں یہ شرط ہے، باب افتعال میں فا کلمہ اگر واو ہو
تو اس واو کو تا سے بدل دیتے ہیں, تو یہ اس لیے یہ واو جو ہے پہلے بدلے گی تا سے, تو یہ لفظ بدلنے کا تتقیون, ٹھیک ہے جی. تو آگے کیا ہوگا, یہ دو تا پہلی ساکن اور دوسری متحرک ہے تو یہ ادغام ہو جائے گا, تو یہ ادغام ہو کے بنا تتا. آگے تتقیون ہے تو جو دوسری کنڈیشن آپ سنیں وہ یہ ہے کہ اگر لام کلمہ حرف علت یا مضموم ہو اور اس کا ما قبل مقصور ہو اور اس کے بعد میں واو ہو تو وہ اپنی پیش جو ہے حرکت کر کے قاف کو دے دے گی, تو یہ قاف کے اوپر پیش چلی جائے گی, کسرہ ختم ہو گئی, تو اس کے بعد قاف کے موافق حرکت اس یا کو تبدیل کرنا ہے, اس کو واو میں تبدیل کریں گے پہلے. تو جب یہ دو ساکن حرف اکٹھے آ گئے ہیں تو اجتماع ساکنین کی وجہ سے اس پہلی یا واو کو گرا دیں گے, تو ہمارا کلمہ بن جائے گا تتقون, یہ ہے آپ کا کلمہ. تو تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو, تاکہ تم بچو گناہ کرنے سے, ٹھیک ہے جی. یہ ہیں آپ کے قواعد صرف. اس کے بعد ہم جاتے ہیں انشاءاللہ قواعد نحو کی طرف. الذین, اس کو ہم کہیں گے یہ اسم ہے انا کا اور یہ محلن منصوب ہے, کیونکہ انا کا اسم ہمیشہ منصوب ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. اور یہ اسم موصولہ ہے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں صرف میں, ہر موصولہ کا صلہ ہوتا ہے تو اس کا صلہ ہے آمنو, یہ ہم کہیں گے صلہ الذین ہے. واو پھر عطف ہے یہاں پہ, اور اس الذین موصولہ جو ہے یہ اس کے اوپر اس کا عطف ہے, یہ ان الذین و الذین, یعنی جو الذین آمنو ہیں اور پھر دوسرے الذین ہیں جو ہادو ہے, تو یہ ہم کہیں گے یہ صلہ ہے موصولہ ثانیہ کا, یہ صلہ ہے موصولہ الذین اول کا اور یہ دوسرے کا, یہ دو الذین ہیں, اور یہ دونوں ہی اسماء ہیں, یعنی عطف اور معطوف مرکب عطفی بن کے انا کا اسم بن رہے ہیں. آگے ان کا اسم ہے اسی طرح نصارہ, یہ بھی ہم کہیں گے اسم انا. والسابعین, اسم انا, ٹھیک ہے جی. یہاں پہ یہ صلہ موصول اور یہ صلہ موصول, ان دونوں کے درمیان عطف آ رہا ہے اس واو کا, پھر ان دو اسماء جمع تیسرا یہ اسم اور چوتھا یہ اسم, ٹھیک ہے جی. تو یہ ان کو مخاطب کیا جا رہا ہے, ان بے شک الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین, تو یہ چار گروپ ہیں جن کو ان واو کے ذریعے, یہ واو عطفہ ہے, یہ واو عطفہ ہے اور یہ واو عطفہ ہے, ٹھیک ہے جی. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کیا ہے کہ من شرطیہ, من نے شرط لگائی ان میں سے جو, من موصولہ ہو کر من شرطیہ بن رہا ہے, آمنا باللہ, تو یہ فعل ہے, آمنا میں ہوا فعل ہے اور جو فاعل, آمنا میں ہوا ضمیر ہے جو فاعل بن رہی ہے اور وہ لوٹ رہی ہے ہوا اس من کی طرف, یعود الی من. یہاں پہ ہم نے کہا ان میں سے کوئی ایک بندہ, اس کو ہم نے من کہہ دیا, اکیلا اکیلا ہو کر کوئی ایک, پھر دوسرا کوئی ایک, پھر تیسرا, یا جو بھی جمیع الناس, من آمن باللہ, جو ایمان لایا
وہ فائل بنا اس آمنا فعل کا تو ہم کہیں گے یہ فعل ہے جمع فائل، اور باللہ جو ہم کہیں گے یہ جر مجرور ہو کر متعلق بنیں گے آمنا کا، یعنی فائل نے یہ فعل کرنا ہے اس متعلق کے بارے میں، باللہ اللہ کے اوپر، اللہ پر. واو اور کیا ہے، اللہ اور یوم، یہ دونوں آپس میں مرکب بن رہے ہیں، باللہ والیوم الآخری. تو اللہ اسم جلالہ، واو پھر حرف عطف، تو یہ الیوم چونکہ با کی وجہ سے اللہ اسم جلالہ مجرور ہے تو یہاں پہ بھی الیومی مجرور آئے گا کیونکہ دونوں کے درمیان عطف ہے. تو آگے الیوم الآخری جو ہے یہ ہوگا صفت اس موصوف کا. صفت موصوف کا اعراب ایک ہوتا ہے. لیکچر نمبر 2 میں ہم نے تھوڑی سی غلطی کی ہوئی ہے، وہاں پہ ہم نے کہیں اس کو موصوف کو الف لام کے ذریعے کیا ہے اور صفت کو تنوین کے ذریعے ظاہر کر دیا ہے، وہ ہماری ایک غلطی ہے، وہ اس کو کریکٹ کر دیں گے کسی وقت بھی، بلکہ یہاں پہ وہ کریکشن ہو رہی ہے. تو یہاں پہ ہوگا موصوف اور صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، اگر یہ الف لام سے ہو یہ بھی الف لام سے ہوتا ہے، یہ واحد ہو یہ بھی واحد ہوتا ہے، یہ مونس ہو یہ بھی مونس ہوتا ہے، تو جمع ہو تو جمع ہوتا ہے، وہ مطابقت ہوتی ہے اس میں. ٹھیک ہے جی. تو یہاں پہ کیا ہوا، من آمن و عاملہ، یہ واو جو ہے اس عاملہ فعل کا عطف جو ہے فعل ماضی ہم کہہ چکے، اس میں ہوا چھپا ہوا ہے اور یہ بھی ہوا اسی من کی طرف جا رہا ہے، جیسے یہ ہوا اس من کی طرف جاتا ہے وہ عاملہ بھی اس. تو من نے عمل کون سے کرنے ہیں، دو فعل کرنے ہیں، ایک آمنا دوسرا عاملہ. تو من آمنا و عاملہ، آمنا میں اس کی ڈیٹیل آ گئی ہے کہ کس کے اوپر ایمان لے کے آنا ہے، دو چیزوں پر، اللہ پر اور یوم آخرت پر. اور عاملہ کیا کرنا ہے، عاملہ کے بارے میں یہ علماء لکھتے ہیں اس صالحن کو صفت کہتے ہیں اس مفعول مطلق کی جو یہاں پہ مخذوف ہے، یعنی عاملہ عملاً صالحن. یعنی مفعول مطلق کی ڈیفینیشن کیا ہے، مفعول مطلق ایسا اسم ہوتا ہے جو کسی فعل میں تاکید پیدا کرنے کے لیے اسی فعل کا مصدر اس کے بعد لایا جاتا ہے. جیسے اکثر میں مثال دیتا ہوں، دمر اللہ تدمیرا، کلم اللہ موسیٰ تکلیما، تو یہ تکلیما جو ہے وہ کلما کا مصدر ہے. اسی طرح وہ عاملہ عملاً صالحاً، تو یہ صالحاً جو ہیں وہ نیک اعمال، تو عملاً صالحاً یہ صفت اور موصوف بنیں گے جو یہاں پہ چھپا ہوا ہے. تو ہم یہ چونکہ اس مفعول مطلق کی صفت ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے، یا دو رائے ہیں، دوسری رائے ہے جنہوں نے عمل کیے نیک اعمال، تو اس صالحاً کا اگر نیک اعمال مانا کر دیا جائے تو یہ مفعول بہی ہو جائے گا، تو بنے گا فیل ہوا فیل عاملہ ہے اور فائل کیا ہے، ہوا جو اس من کی طرف لوٹ رہا ہے، عاملہ صالحاً جس نے نیک عمل کیے. تو یہ ہے فا رابطہ جواب شرط. تو پھر کیا ہوگا، فا پس اس کے لیے ہے، اس کا اجر ہم کہیں گے اجروہم. یہ اجرو جو ہے نا یہ مبتدا ہے. کیوں مبتدا، مبتدا ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، تو یہ اجرو یہ حالت رفع میں ہے، اسم ہے، ہم اس کی آگے ضمیر ہے جو اضافت بنی ہوئی ہے، اجروہم لہم، یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. خبر کے بارے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اگر خبر جار مجرور ہو تو اس کو مقدم کیا جاتا ہے، نارملی فقرہ ہوتا ہے مبتدا اور خبر، ٹھیک ہے، لیکن جب اگر خبر جار اور مجرور ہو تو اس کو مقدم کر لیا جاتا ہے. بے شمار مثالیں آپ کو ایسے ہی ملیں گی. تو اجرہم لہم، ان کے لیے اجر ہے ان کا. تو
ان کا اجر ہے ان کے لیے, لام کا مطلب لیے, تو مقدم ہونے کی وجہ سے لہم اجرہم, یہ ہم کہیں گے خبر ہے, جار مجرور خبر بن رہی ہے. وہ کہاں پہ ہے؟ یہ عندہ, عندہ کے اوپر دال کے اوپر زبر کیوں ہے جی؟ یہ حالت نصب میں ہم کہیں گے یہ منصوب کیوں ہے. اگر آپ مفاعیل خمسہ میں مفعول فی ہی کی بات کریں تو وہ ہیں پانچ مفعول ہیں, مفعول بہی, مفعول لہو, مفعول ماہو, مفعول مطلق اور مفعول فی ہی. لہو ماہو فی ہی مطلق اور مفعول بہی. تو یہ جو مفعول بہی ہے اس کا دوسرا نام ظرف ہے. تو ظرف کی آگے دو اقسام ہیں, ایک ظرف زمان ہوتا ہے اور ایک ظرف مکان ہوتا ہے. تو مفعول فی ہی ایسا اسم منصوب ہوتا ہے, ایسا منصوب اسم ہوتا ہے جو کسی فعل کے واقع ہونے کی جگہ کو ظاہر کرتا ہے. ٹھیک ہے جی؟ تو فعل یا فاعل یا مفعول دونوں کی. تو یہ ہے, ابھی یہاں پہ بات ہو رہی ہے مکان کی, یہ ہے مکان. تو ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں, تو وہ لوکیشن اس کی ڈیفائن کی جا رہی ہے. مثلا جلستو تحت شجرتی, میں بیٹھا کہاں؟ شجرہ کے نیچے. تو تحت آیا ہے, تحتی یا تحتو نہیں آیا, تحت تا کے اوپر زبر آئی ہے اس لیے کہ وہ اسم ظرف مکان ہے اور مفعول فی ہی ہے. تو مفعول فی ہی ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. منصوبات کے ٹاپک میں اگر جائیں تو وہاں ہم نے لکھے ہوئے ہیں 13 منصوبات ہیں. اجازت صاحب ایسے ہی بات ہے, حال تمیز مستثنا اور اسی طرح مفعول ماہو جو مفائل خمسہ, پانچ مفائل حال تمیز مستثنا 8 ہو گئے. اس کے بعد انا و کانا دونوں کی, انا کا اسم کانا کی خبر, یہ منصوب ہوتے ہیں, 8 اور 2 10. اسی طرح لا نفی جنس کا اسم 11, لا و ما مشابہ و لیسا کی خبر 12, اور 13 منادا جب مضاف ہو. تو یہ 13 منصوب, کوئی بھی اسم جس کے آخری حرف کے اوپر زبر ہے ہم نے تلاش کرنا ہے ان منصوبات میں سے کون سا ہے. تو اس کو ہم نے تلاش کیا تو ملا ہمیں مفعول فی ہی میں جو جس کا دوسرا نام ظرف ہے, وہ ظرف زمان بھی ہوتا ہے, ظرف مکان بھی ہوتا ہے. تو ہم نے یہ جانا کہ یہ ظرف مکان ہے اور عین دال کے اوپر زبر آئی ہے. آگے چلتے ہیں جی, ربہم, عین دا کی مزید آگے تھوڑی سی ڈیٹیل دی جا رہی ہے, کس کے ہاں ہے وہ؟ ان کے رب کے ہاں. تو ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں, یہ فا کے بعد, یہ اس کا جواب شرط ہے. اس شرط جو اس من نے لگائی تھی کہ ان لوگوں میں سے جو بھی آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا کرے گا, فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم یحزنون. تو یہاں پہ بھی یہ کہہ رہا ہے ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. مبتدا اور یہ خبر, ٹھیک ہے جی؟ تو نہیں ہے, اس لائے نافیہ نے آگے بتایا کہ یہ مبتدا اور یہ اس کی خبر ہے, اور اسی لا نے یہ بھی بتایا کہ یہ اس کی, یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے. اچھا جی, یہاں پہ میں ایک سوال کروں گا آپ سے, یہ ہم جو ہے وہ کون سا ہم ہے؟ یہ جو من کی طرف جا رہا ہے. جی ہاں, وہ تو ٹھیک ہے آپ کی بات, لیکن میرا سوال اصل میں ضمیر کے اعتبار سے تھا. ایک ضمیر ہے ہو ہما ہم, ہا ہما ہننا, ایک ہے یہ ضمیر. ہو ہما ہم میں بھی ہم آتا ہے اور ہوا ہما ہم میں بھی ہم آتا ہے, لکھنے کے اعتبار سے دونوں شکل کے اعتبار سے سیم ہے. تو ابھی آپ نے لوکیشن جاننی ہے کہ یہ ہم, ہم کہہ رہے ہیں اس کو مبتدا, تو جو ہو ہما ہم ہے کیا یہ وہ ہم ہے یا ہوا ہما ہم والی بات ہے؟
یہ آپ کو سوال میرا سمجھ آ گیا؟ میں لکھ کے بتاتا ہوں ایک، یہ ہو ہما ہونے والا ہونا چاہیے. اچھا یہ ہو ہما، سوری ہما ہم، اور یہ ہے ہوا ہما ہم. یہ دو قسم کی گردانے ہیں. اس گردان کے بارے میں ہم نے جانا ہوا ہے کہ یہ ہو ہما ہم جو ہے ضمیر مشترک ہے، اور یہ جب اسم کے بعد آتی ہے تو مجرور بنتی ہے، جب یہ کسی حرف کے بعد آتی ہے تو اب بھی مجرور ہوتی ہے حرف جارہ کے بعد. کئی بار آئی ہے علیہم عند ربہم، اسم کے بعد آئی ہے، یہاں پہ حرف جارہ کے بعد آئی ہے، اور کہیں یہ کسی فعل کے بعد آتی ہے، یہاں پہ آئی ہے آتیناکم. تو یہ وہی ضمیر ہے ہو ہما ہم، ہا ہما ہن، کا کما کم. تو یہ ضمیر تینوں کے بعد آتی ہے، اسم فعل حرف. جب اسم کے بعد آئے مجرور، حرف جر کے بعد آئے مجرور، جب فعل کے بعد آئے تو منصوب. مرفوع یہ کبھی بھی نہیں ہوتی، مرفوع یہ کبھی بھی نہیں ہوتی. تو اس کا مطلب ہے ہمارا یہ ہم مبتدا ہے اور یہ مرفوع ہے، مبتدا ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے. تو اگر یہ مرفوع ہے اور یہ مرفوع کبھی بھی نہیں ہوتی تو انڈرسٹوڈ ہے کہ یہ ہوا ہما ہم والی ہے. اور اس کی دوسری تاکید یہاں کہ اس کا نام ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ یہ اس میں ضمیر مرفوع منفصل ہے. آپ نے ضمائر کا چیپٹر نہیں پڑھا ہوا اس لیے آپ کو شاید زیادہ کلیئر نہیں ہو رہا. تو یہ ہے اس میں ضمیر مرفوع منفصل، تو یہ مرفوع ہے اور یہ ہم ہے، یہ والا ہم نہیں ہے. آگے چلتے ہیں. یحزنون میں یہ واو جو ہے یہ علامت ضمیر ہے، علامت ضمیر. علامت ضمیر ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے، اور یہاں پہ یہ فائل بن رہی ہے. علامت ضمیر ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے. میں یہ ہمیشہ ذکر کرتا ہوں تاکہ آپ کو ہمیشہ کے لیے یاد ہو جائے کہ علامت ضمیر مرفوع ہوتی ہے. تو یہ واو علامت ضمیر بن کر، مرفوع ہو کر فائل بن رہی ہے کہ وہ سب کے سب خزینہ نہ کریں، لا نافیہ آ گیا ہے، اور نہ وہ سب کے سب غمگین ہوں. یہ ہم مبتدا ہے اور یحزنون یہ دونوں دیکھیں نا، یہ نہیں ہے کہ اس کا معنی ایک ہے یا دو ہے اور اس کا معنی سب ہے، دونوں پیرلل چل رہے ہیں. یہ بھی جمع کا ہے، یہ بھی جمع کا صیغہ ہے. تو وہ سب کے سب نہ ہی غمگین ہوں گے. تو بات یہ ہوئی پھر، پس اجر ہے ان کا ان کے لیے ان کے رب کے ہاں، اور نہ ہی ان کے اوپر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. وَإِذْ کو ہم نے کہا تھا یہ اسم ہے، اسم ظرف زمان، کہ کسی زمانے کو یاد کرایا جا رہا ہے. اِذْ کے اس میں لفظ اُذْ کو روح پوشیدہ ہوتا ہے، یہ کلمہ، یہ بھی میں کئی بار بات یاد کرا چکا ہوں. تو یہ اذکرو کا مطلب ہے وہ وقت یاد کرو. یا بنی اسرائیل اذکرو نعمتی، اذکرو نعمتی. نعمتی یہاں پہ کیا ہے؟ منصوب ہے، مفعول بن رہی ہے، جس کو یاد کرنا ہے. اذکرو میں واو فاعل ہے. تم سب ذکر کرو، یاد کرو میری نعمت کو. وہ نعمت کا یہ دسویں بار ہے اللہ تعالیٰ یہاں پہ اس کو یاد کروا رہا ہے، ٹینتھ ٹائم. اس سے پہلے بھی کئی بار کہا جا چکا ہے وَإِذْ قُلْتُمْ مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ وَإِذْ قُلْتُمْ مُوسَى يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ وَإِذْ قُلْتُمْ مُوسَى لَن نُؤْمِنُ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً. بے شمار آیت، نو آیات ہیں، یہ دسویں آیت ہے. یہ ایک موقع محل ہے جو یاد کرایا جا رہا ہے بنی اسرائیل کو اس نعمت کے بعد. وہ نعمت پہلی تھی، اس کے بعد ایک، پھر دو، پھر تین، پھر دسواں موقع ہے جو یاد کروایا جا رہا ہے کہ یہ وقت بھی یاد کرو. یہ وقت کیا تھا؟ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، جب ہم نے کیا کیا؟ یہ فعل کیا، فاعل کون تھا؟ نا، یہ نا فاعل ہے یہاں پہ، نا پھر اسی طرح علامت ضمیر ہے اور فائل بن رہی ہے. فیل کیا کرنا ہے؟ اخذا، ہم نے لیا. کیا لیا؟ وہ منصوب ہے، مفعول بنے گا نا، یہ دیکھتے ہیں مفعول ہے میثاق، یہ حالت نصب میں ہے. منصوب ہو کر یہ مفعول
بہی بن رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اور کم اس کی اضافت ہے, مضاف مضاف الیہ بن کر یہ منصوب ہو رہا ہے. کس فعل کا؟ اس فعل کا, آخذہ کا. فاعل کون ہے؟ نا. اس نون الف نا کا مطلب ہے ہم نے, جو اللہ تعالیٰ کی طرف ہے. میثاقکم, تم سے پختہ وعدہ, پکا وعدہ. ٹھیک ہے. ورفعنا, اور یہ واو کو ایک تو کہتے ہیں عطف ہے, اور دوسرا کہتے ہیں یہ واو حالیہ بھی ہے. اگر یہ واو حالیہ مان, عطف تو بڑا سادہ ہے, وَإِذْ, وہ وقت یاد کرو جب اخذنا ورفعنا, ہم نے تم سے وعدہ لیا اور اٹھایا ہم نے. تو اگر اس کو واو حالیہ مان کے چلیں تو وہ حال ہوگا اس نا کا. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ, جب ہم نے تم سے پکا وعد عہد لیا. تو میثاق کہتے ہیں ایسا پختہ عہد جس کے جو قسموں سے لیس ہو, یعنی جس کے اوپر قسم اٹھائی گئی ہو. ایک نارمل وعدہ ہوتا ہے, ایک وثاق کا میثاق ہوتا ہے, یہ فرق ہے دونوں میں. وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, تو اس جب ہم نے وعدہ لیا تو ہمارا حال کیا تھا, ہم نے کیا کیا ہوا تھا اس وقت, ہم نے اٹھایا تمہارے اوپر طور کو. یہ حال ہے واو حالیہ. اس پورے جملے کو کہیں گے کہ یہ جملہ محلن منصوب ہے اور حال بن رہا ہے. ٹھیک ہے جی. سادہ ترکیب جو ہے وہ وا ہے, اور واو ہے جو عطف بن رہی ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ. ورفعنا میں یہ نون الف نا جو ہے یہ علامت ضمیر ہے, اور یہ فاعل ہے. فوقا پھر یہ کیا ہے جی؟ اسم ہے. اسی طرح یہ مفعول فی ہی ہے. مفعول فی ہی میں اس کی قسموں میں اسم ظرف زمان اور اسم ظرف مکان. تو یہ مکان ہے, ان کے اوپر کوئی مکان ہے جس کے اوپر ہم نے طور کو رکھا. یہ فوقا کاف کے اوپر زبر اس وجہ سے ہے, یہ ہم کہیں گے مفعول فی ہی, اس میں ظرف مکان. کم اضافت ہے اس کی, مضاف مضاف الیہ. تو فوقا کم, تمہارے اوپر ہم نے اٹھایا. کس کو اٹھایا؟ مفعول بھی کیا ہے؟ یہ ہے. مفعول مفعول بھی ہو کر, منصوب ہو کر مفعول بھی بن رہا ہے. یہ منصوب ہے. اس کے آخر اوپر منصوب کیوں ہے جی؟ یہ زبر ہے, آخر حرف کے اوپر زبر ہے. تو اتورا کو اٹھانے کا عمل کیا. خضو, خضو کے بارے میں علماء لکھتے ہیں وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَقُلْنَا. پھر اس کے بعد ہم نے کہا قلنا, ہم نے کہا. تو یہ جو پورا جملہ ہے نا, خضو فاعل اور ما اس کا منصوب محل موصولہ ہو کر یہ محلن ہم کہیں گے یہ منصوب ہے. خضو میں یہ واو جو ہے یہ علامت ضمیر ہو کر فاعل بن رہی ہے, اور یہ جو ہے یہ فعل ہے. تو یہ جو پورا جملہ ہے یہ ہم کہتے ہیں محلن منصوب ہے, اور یہ مقول ہے اس یہاں پہ ایک قلنا کا. یہ علماء کی رائے ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ وَقُلْنَا خُذُوا مَا, لے لو, پکڑ لو, بنا لو اس ما کو. وہ ما کیا ہے؟ وہ ما موصولہ ہو کر آگے اس کا صلہ ہے. تو صلہ کیا ہے؟ مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ, جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے اس کو قوت سے پکڑ لو. یہ فعل امر ہے,
تو اس میں واو علامت ضمیر ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ کلمہ پڑھیں, کو مو ہو, اس کو ایسے پڑھیں گے. یہ اس کے بعد اگر دیکھیں, یہ ہے آتائی نا, اس میں یہ نا جو ہے یہ فائل ہے, آتائی نا فیل ہے, کم مفعول ہے. یہاں تک تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے, ہم نے دیا کم تم کو, تو کیا دیا؟ اگر وہ کیا, اس کا قرآن پاک میں آتی ہیں یہ مثالیں جس میں اس طرح کا لفظ آتا ہے, آخر میں ہا ضمیر لگانی ہو, اگر کم یا ہم کے ضمیر کے بعد ایک ہا ضمیر اور لگانی ہو تو بیچ میں ایک واو کا اضافہ کیا جاتا ہے. یہ قاعدہ ہے عربی گرامر کا. تو یہ ہا ضمیر کیا ہے؟ یہ ہا ضمیر کہتے ہیں یہ لوٹ رہی ہے اس ماں کی طرف. پکڑ لو, بنا لو, لے لو ماں کو. آتینا کو منہ ہو, اس ماں کو لے لو جو ہم نے تمہیں دیا ہے, ٹھیک ہے جی. کیسے؟ بقوت, اس ماں کو لے لو جو ہم نے دیا ہے تمہیں. بقوت, یہ متعلق ہے اس حال کا, حال خود نہیں ہے, یہ متعلق حال ہے. یعنی جب ہم آپ کو دیں وہ ماں, جو کچھ ہم نے آپ کو دیا ہے وہ لے لو, کس طریقے سے لے لو؟ جب آپ لو تو آپ کا حال کیا ہو؟ بقوت, مضبوطی سے. اور کیا ہے جی؟ وَذْكُرُوا مَا فِيهِ. تو یہاں پہ یہ پھر واو حرف عطف آ گیا, اور اذکرو میں یہ واو علامت ضمیر ہو کر فائل, اور تم نصیحت حاصل کرو, ٹھیک ہے جی. یاد رکھو, یاد کرتے رہو. جو اس یاد کرتے رہو, ما فی ہی ما موصولہ ہے اور یہ اس کا صلہ ہے, صلہ ما, تو یہ ما موصولہ. یعنی اس چیز کو یاد کرو جو کچھ اس میں ہے, جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے. کیوں کرو ایسے؟ لعلکم. لعل اور لیتا میں کیا فرق ہے؟ یہ لعل, پہلے تو ہم یہ کریں گے, ان جیسے لعل کا یہ کم جو ہے یہ اسم ہے لعل کا. جیسے ان کا اسم منصوب ہوتا ہے, اسی طرح یہ کم جو ہے لعل کا اسم ہے, یہ بھی منصوب ہوگا. میں نے یہاں پہ بتایا ہے یہ مرفوع ہے, ہوا ہما ہوم جو ہے وہ مرفوع گردان ہے, لیکن یہ ہو ہما ہوم, ہا ہما ہننا, کا کما کم, یہ کم جو ہے یہ جب بھی کسی حروف مشبہ بالفعل کے بعد آئے گی تو یہ منصوب ہوتی ہے. لعل کا اسم ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. یعنی صرف انا کا اسم منصوب نہیں ہوتا, انا, انا, کانا, لعل, لیتا, یہ سارے اسم حروف جو ہیں ان کا اسم منصوب ہوتا ہے. تو لعل کا اسم منصوب ہے, اور اس کی خبر جو ہے یہ پورا جملہ جو ہے اس میں فعل, وہ فعل ہے, جمع یہ فاعل ہے. یہ فعل اور فاعل محلن ہم کہیں گے یہ کیا ہے؟ مرفوع. یہ پورا جملہ کس محلن مرفوع کیوں ہے؟ کیونکہ یہ خبر ہے لعل کی. جیسے ان اللہ علی کل شیء قدیر,
پیش والی ہے نا قدیر ان, وہ انہ کی خبر ہے, تو اسی طرح لعلہ کی خبر بھی مرفوع ہوگی, تو یہ لعلہ کا اسم ہے اور یہ اس کی خبر ہے جو محلن مرفوع ہے. تو یہ سارا کام کیوں کرو, لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. تو یہاں پہ ذکر کرتا چلوں کہ لعلہ اور لیتہ میں فرق یہ ہوتا ہے, لعلہ کے بعد جو اس کی خبر ہوتی ہے وہ ممکنات میں سے ہوتی ہے, لیتہ کے بعد جو خبر ہوتی ہے وہ ناممکنات میں سے ہوتی ہے, وہ ممکن نہیں ہوتا. وہ جیسے ہے نا, یا لیتنی کنت ترابا, اے کاش کہ میں مٹی ہوتا, تو وہ ممکن نہیں ہے. لیتہ کے بعد جو بھی اس کی خبر آئے گی اس اسم کے بارے میں خبر, ایسا ممکن نہیں ہے. لعلہ کے بارے میں جو بھی خبر آئے گی وہ ممکنات میں سے ہوتی ہے, ایسا ممکن ہے. جزاکم اللہ.